दो तीन चार बंदे इकट्ठे जल्दी हो जाएगी, दो तीन ऐलानात भी समाप्त फरमा ले। पहला तो यही है कि मैं भी बहसियत इमाम आप तमाम हजरात को इस मस्जिद के इफ्तिताह पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला आपके दावे को कबूल व मंजूर फरमाए, जज़ाए खैर अता फरमाए। और ये भी जहन में रखें कि बेशक आपका तआवुन हर तरह से इस मस्जिद के साथ रहता है, लेकिन जाहिर है जो इंतज़ामिया और कमेटी इस सारे मामलात को हैंडल करती है और तमाम मराहल को बहसन तरीक सर अंजाम देती है, उन अफराद का भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। अल्लाह ताला इनकी इस खिदमत को भी कबूल व मंजूर फरमाए।
ابھی یہ کل کی اور پرسوں کی جو راتیں گزری ہیں میں نے جو مشاہدہ کیا ہے, چاپلوسی کرنا عادت نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ اس بد لعنت سے محفوظ و مامون فرمائے. بھائی ہارون صاحب تقریباً پوری رات اور پورا دن اس مسجد کے اندر کام کرتے رہے ہیں, اور ٹھنڈک وغیرہ کے اندر بھی, سردی کے باوجود بھی انہوں نے یہ کارپیٹ بچھایا, ہوورنگ وغیرہ کی اور ڈیکوریشن, صفائی ستھرائی. اللہ تعالیٰ اس کے علاوہ بھی مسجد کے ساتھ بہت زیادہ تعاون وقت کے حساب سے اور مال کے حساب سے اس فیملی کا ہے, ان کے والد صاحب کا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کے کوششوں میں اخلاص پیدا فرما کے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اس کے علاوہ ہمارے شبیر بھائی ہیں, ان کا بھی اس مسجد کے ساتھ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے, اور الحمدللہ یہ جتنے بھی افراد کے میں نام لے رہا ہوں یہ صرف کمیٹی نے, مسجد پکے مستقل نمازی بھی ہیں, یہ بہت بڑی اچھی اور خوبصورت بات ہے. عموماً مساجد کے جو کمیٹی ممبران ہوتے ہیں وہ نمازی وغیرہ نہیں ہوتے, ایویں کہ مہینے بعد چکر لا لے ہیں, جدو پیسے کی نندی باری آئی تھی آ گئے, تو یہ جو ہیں اس قسم کے نہیں ہیں, یہ نمازی ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. ہمارے ون اینڈ اونلی حاجی مطلوب صاحب ہیں, ان کا تو بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. اور ہمارے مہران بھائی ہیں, یہ بھی پکے نمازی ہیں, مسجد کے ساتھ تعاون کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. باقی جتنے کمیٹی ممبران ہیں, چودھری ظفر صاحب ہیں, چودھری عاشق علی صاحب ہیں, وہ بھی مسجد کے ساتھ کثیر تعداد میں تعاون کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے تعاون کو بھی قبول و منظور فرمائے, سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. جتنے ٹرسٹی حضرات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. ہاں بالکل, اچھا ابھی مغرب کی نماز کے بعد مکہ مسجد میں میلاد شریف کا پروگرام ہے, ابھی آج ہی مغرب کی نماز کے بعد مکہ مسجد میں, تو اس کے لیے بھی تمام حضرات کو دعوت ہے وقت نکال کے وہاں بھی ضرور تشریف لے جائیں. جن حضرات نے اکثر یہ ہوتا تھا کہ باہر مسجد کا مٹیریل وغیرہ ڈلیور ہو جاتا تھا, تو اس کو اوپر لانے کے لیے بہت سارے حضرات مسجد میں نماز ادا کرتے, اور فوراً اس کے بعد ہم ان سے ریکویسٹ کرتے تو وہ فوری طور پہ وہ سارا مٹیریل ہاتھوں پہ اٹھا کے اوپر تھرڈ فلور پہ لے کر آتے تھے. بھائی عرفان اور یہ ہمارے جتنے بھی ینگسٹرز بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی بہت زیادہ ہینڈی ورک کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, ان کی ایفرٹسوں کو بھی قبول و منظور فرمائے. اور جو حضرات اس مسجد کے ساتھ تعاون کرتے کرتے دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. کچھ بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. آج کے پروگرام کے لیے یاسر باجوہ صاحب نے جتنے بھی برتن ہیں وہ پیش کیے ہیں, اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. بھائی گل نواز صاحب آپ کے لیے انہوں نے چائے کا انتظام کیا ہے, ڈرنکس وغیرہ کا انتظام کیا, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. جن حضرات نے لنگر شریف کے لیے آج کے جلسے کے لیے حصے میں حصہ ڈالا, اللہ تعالیٰ ان کا حصہ قبول و منظور فرمائے. راجہ مخلوم صاحب بیمار ہیں, حاجی اسلم صاحب بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے, شفائے کامل عاجل عطا فرمائے. ہمارے لیاقت بھائی ہیں, ان کی طرف سے 100 پاؤنڈ کا اعلان کیا گیا ہے. محترم حاجی نادر صاحب, ان کی طرف سے 100 پاؤنڈ کا اعلان کیا گیا, اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. بھائی الیاس صاحب ہیں, ان کی طرف سے 50 پاؤنڈ کا اعلان کیا گیا ہے. ملک انور صاحب ہیں, ان کی طرف سے 300 پاؤنڈ کا اعلان کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے تعاون کو اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. صلاۃ و سلام کے دو شعر پڑھتے ہیں اور پھر اس کے بعد دعا اور آپ کے لیے لنگر تیار ہے انشاءاللہ. تعمیر ہو رہی ہے, کعبہ کی بیٹی کی تعمیر ہو رہی ہے.
کعبہ کی ایک برانچ کو بنایا جا رہا ہے, تو کعبہ شریف کا ذکر کرتے ہوئے امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ابرو وہ محراب ہے کہ جس کے اندر کعبہ بھی اپنی پیشانی کو چھپاتا ہے. تو فرماتے ہیں کہ جن کے سجدے کو